बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लाइव प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक दफ़ा फिर मिठाई खा ली PMLN ने और ज़रा जल्दी खा ली। ये पहले भी मिठाई जल्दी खा चुके हैं कई दफ़ा। इस मरतबा भी फैसला पड़े बगैर और तहकीकात किए बगैर, हक़ाइक़ को जाने बगैर मिठाई खा ली। और जब आप ऐसे मिठाई खाते हैं तो फिर बदहज़मी हो जाती है और पता चलता है कि ये मिठाई तो खानी नहीं थी, मिठाई तो बनती नहीं थी। एक्चुअली शहबाज शरीफ साहब बाइज़्ज़त, देखें 3-4 चीज़ें हैं जो क्लेम किए गए हैं, उनको ज़रा शॉर्ट लिस्ट कर लेते हैं। आज के प्रोग्राम में यही उठाएंगे, इस पे हम बात करेंगे। नंबर 1, शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ बरतानिया में मनी लॉन्ड्रिंग का और करप्शन का मुकदमा। ये मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ बरतानिया में ये मुकदमा हुआ है जी। एक तो ये क्लेम था। इसके अंदर दूसरा क्लेम ये हुआ कि उसमें शहबाज शरीफ साहब और उनका ख़ानदान बाइज़्ज़त बरी हो गया। बाइज़्ज़त बरी पूरा ख़ानदान, ये दूसरा क्लेम किया गया। तीसरा क्लेम, पाकिस्तान की हुकूमत ने बरतानिया को शिकायत लगाई और पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान ने बाकायदा इस सारे मामले को शुरू किया बरतानिया में और फिर बरतानिया में तहकीकात करवाई। और बरतानिया ने कई मुल्कों में तहकीकात करने के बाद ये फ़ैसला किया कि वो बेगुनाह है। ये एक तो हुकूमत पाकिस्तान ने शुरू करवाया, तीसरा नुक्ता, और चौथा ये है कि वो बेगुनाह है। बेगुनाह करार दे दिया गया, सुरखरू हो गए। अगर मैं बहुत छोटा भी करूं तो फिर भी ये 4 चीज़ें हैं। नंबर 1, शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन, बरतानिया में मुकदमा चल रहा था। नंबर 2, हुकूमत पाकिस्तान की कहने पे या इनके इंस्टिगेट करने पे या इनकी दरखास्तों के ऊपर मुकदमा चल रहा था। नंबर 3, बाइज़्ज़त बरी हो गए हैं शहबाज शरीफ साहब और उनका ख़ानदान। नंबर 4, बेगुनाह करार दे दिया गया है और सुरखरू हो गया है शरीफ ख़ानदान पूरा का पूरा, जिस पे मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कहा कि वक्त साबित किया, यहाँ साकिब निसार नहीं था, यहाँ कोई फैसले लिखे लिखाए नहीं आ रहे थे, या कोई जजों को प्लाट नहीं दिए जा रहे थे। लिहाजा साबित हो गया कि हम सुरखरू हुए और पाकिस्तान में भी हमारे पर सारे केसेस झूठे हैं। यही बात PMLN पूरी की पूरी कर रही है। अब ये 4 चीज़ें उन्होंने क्लेम की। मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली है 2019 में नेशनल क्राइम एजेंसी जो बरतानिया के अंदर है, उनको ये पता चला कि 2 अकाउंट्स के अंदर कोई ट्रांजैक्शन हुई है जो मशकूक बज़ाहिर दिखाई देती है। 2 अकाउंट्स के अंदर वहाँ पे एक कानून है, उस कानून के तहत ये एजेंसी मजिस्ट्रेट को मुत्तला करके किसी अकाउंट को 1 साल तक के लिए मुंजमद या फ्रीज़ कर सकती है और फिर उसमें तहकीकात कर लेते हैं। अगर पैसे लीगल हैं अकाउंट वापस खोल देते हैं, डीफ्रीज़ करते हैं। पैसे इलीगल हैं तो अकाउंट मुंजमद रहता है, केस आगे फॉरवर्ड हो जाता है और चलता रहता है, फिर ये अदालतों में भी जाता है। और ये डिपेंड करता है जो मुल्ज़िम है कि वो इसको कहाँ ले जाता है केस को। मुल्ज़िम से ये कॉन्सेंट लेते रहते हैं। तो सबसे पहले तो ये मामला जो है 2019 में 12 महीने के लिए इन्होंने इसको मुंजमद कर दिया था। उसके बाद आ गया 2020 में तफ्तीश मुकम्मल ना होने की वजह से दोबारा इसको 12 महीने के लिए फिर मुंजमद कर दिया गया कि इसको मज़ीद इसकी तफ्तीश की जाए। ये जो 2 अकाउंट थे, इनमें से एक अकाउंट सलमान का था, सलमान शहबाज, और दूसरा अकाउंट उनके एक दोस्त का था, ये उनके एक साथी का था। मेरे ज़हन में भी नाम निकल गया, अभी आ जाएगा। ये 2 लोगों का ये अकाउंट था और इन 2 लोगों की तफ्तीश हो रही थी इनके अकाउंट्स के हवाले से, यानी साल 2019 में पूरे में और साल 2020 में पूरे में, और ये 2021 के एंड तक 2 साल हो गए तफ्तीश किए। कानून ये कहता है कि 2 साल से ज़्यादा अगर तफ्तीश मुकम्मल ना हो तो अकाउंट्स को फ्रीज़ नहीं रखा जा सकता, वो फिर खोलने पड़ जाते हैं। यानी वो लेटर लिखते हैं जी अकाउंट खोल दें, लेकिन तफ्तीश वो अपनी जारी रखते हैं। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि 2 साल के बाद 2 साल से ज़्यादा किसी भी अकाउंट को फ्रीज़ नहीं रखा जा सकता, उसको डी फ्रीज़ या ओपन करना पड़ता है, वो अकाउंट खुल जाता है, तफ्तीश उसके बावजूद चलती रहती है। ये मैं बरतानवी कानून आपको बता रहा हूँ। इसके बाद होता क्या है? होता ये है कि पाकिस्तान को दिसंबर के अंदर, दिसंबर 2019 में, 7 दिसंबर 2019 गालिबन, एक लेटर आता है नेशनल क्राइम एजेंसी का बरतानिया से। वो ये कहते हैं 4 बंदे ज़रा तफ्तीश करके बता दें। पाकिस्तान की गवर्नमेंट को पता चलता है, पाकिस्तान के
اداروں کو پتہ چلتا ہے وہ بڑے خوش ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ تو شہباز شریف کے بیٹے کا نام ہے. وہ ان کا سارا پلندہ اٹھا کے ہر چیز ان کو دے دیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں جو آپ کے کام کی چیز ہے آپ اس میں استعمال کریں. حالانکہ شہباز شریف کا کوئی تعلق نہیں اس پورے کیس سے. حکومت پاکستان نے کبھی بھی اس کو انیشیٹ نہیں کروایا. ایسٹ ریکوری یونٹ ہو یا اس کے اندر وہ ہو نیب ہو, دونوں نے کوئی لیٹر کبھی بھی برطانیہ کو اس بارے میں نہیں لکھا. ہاں ان کے ایک سوال ہیں, ان کے جواب میں انہوں نے ان کو ایک جواب لکھا اور ساتھ نتھی کر دیے پیپر کے جناب یہ ان کے خلاف چارجز ہیں اور یہاں پاکستان میں بھی یہ کرپشن کے ملزم ہیں اور یہاں پہ ان کے اوپر کیسز چل رہے ہیں. بہرحال برطانیہ کے اندر چیپٹر کلوز نہیں ہوا. 2 سال کے بعد جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس کے مطابق انہوں نے اس کو ڈی فریز کر دیا, لیکن نہ کہیں پہ لفظ استعمال ہوا شہباز شریف, نہ کہیں پہ لفظ استعمال ہوا شریف خاندان, نہ کہیں پہ لفظ استعمال ہوا ایکویٹل یا باعزت بری ہونا, نہ کہیں پہ لفظ استعمال ہوا کہ کرپشن ثابت نہیں ہوئی, نہ کہیں پہ لفظ استعمال ہوا کہ سرخرو ہو گئے یا انہوں نے کیس جیت لیا, نہ کہیں پہ یہ لفظ استعمال ہوا کہ ان کے پیسے قانونی ہیں. بلکہ اس کا مطلب یہ ہے اور باقاعدہ ان کے وکیل کو یہ بتایا گیا ہے نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے کہ جناب آپ کے اکاؤنٹ تو ڈی فریز ہو رہے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے پیسوں کو قانونی قرار دے دیا گیا ہے. تو اس کے اوپر مٹھائی کھائی ہے پی ایم ایل این نے. یہ پلان کیسے ہوا وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. ایکچولی برطانیہ میں صحافیوں کا ایک بڑا اچھا خاصا گروپ ہے میاں نواز شریف صاحب کے بہت قریب اور وہ ان کے آس پاس ہی رہتے ہیں. میں نے ان میں سے کچھ صحافیوں سے بات کی, کچھ ناراض بھی رہتے ہیں. انہوں نے بتایا جی ہمیں تو بلاتے ہی نہیں ہیں اور کچھ کہتے ہیں جی ہمیں تو بہت بلاتے ہیں. انہوں نے کہا جی جب یہ چیز آئی تو پھر یہاں فیصلہ ہو گیا کہ اس کو اتنا بڑا بم پھوڑا جائے, اتنا بڑا کر کے کہ ایسا لگے کہ شریف خاندان برطانوی عدالتوں میں سرخرو ہو رہا ہے. برطانیہ کی عدالتیں ان کو صادق اور امین کے سرٹیفکیٹ دے رہی ہیں. تو اس طریقے سے اس کو پورے کو بیان کیا گیا. جیو نیوز نے اس کو انیشیٹ کیا پاکستان میں. اٹ واز اے فیک نیوز, غلط طریقے سے رپورٹ ہوا, غلط نیوز تھی اور غلط اس کے اوپر پروگرام ہوتے رہے. جن لوگوں نے اس پہ بات کی وہ بات ویسے نہیں تھی جیسے بات کی گئی. میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں نہال ہاشمی صاحب پی ایم ایل این سے, روبینہ قائم خانی صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے, صداقت علی عباسی صاحب ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے. میں سب سے پہلے نہال بھائی کے پاس جاتا ہوں. نہال بھائی آج آپ کے 4 بڑے اہم لوگوں نے, احسن اقبال نے اور رانا ثناء اللہ صاحب نے اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے اور مریم اورنگزیب صاحبہ نے, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا جی شریف خاندان سرخرو ہو گیا. کیسے سر؟ باعزت بری کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے کہ تفتیش ہوئی؟ کہاں لکھا ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایکویٹل ہو گیا کسی کا یا کوئی باعزت بری ہو گیا یا شہباز شریف کا نام کوئی چیز کہیں کوئی موجود ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران بھائی, 2 اسٹیج ہوتا ہے کسی بھی کرمنل میٹر میں. ایک اسٹیج ہوتا ہے جب اس پہ الزام لگاتا ہے, اس کے بعد اس کی تفتیش کی جاتی ہے اور اس پہ ایک چارج شیٹ پیش کیا جاتا ہے. اور اگلا جو فیز ہے وہ اگر اس میں اس کے خلاف شواہد آ جائیں, گواہیاں آ جائیں, تو پھر ایویڈنس آ جائے تو پھر اس میں جرا کی جاتی ہے, ایویڈنس کو کورٹ کے آگے پیش کیا جاتا ہے اور اس تفتیش کے بعد پھر عدالت اسے فاؤنڈ گلٹی اور ناٹ گلٹی کہتی ہے. ٹھیک, جو انگلش کورٹ کا وتیرہ اور طریقہ کار ہے. یہاں پہ الزام لگا, جو اکاؤنٹ فریز کیا وہ این سی اے نے نہیں کیا, وہ عدالت کے حکم سے کیا گیا. این سی اے نے عدالت کو کہا کہ وی فاؤنڈ ٹو دس 2 اکاؤنٹس, ایک ذوالفقار صاحب کا تھا اور سلمان شہباز صاحب کا تھا, اور اس پہ پھر ہماری رہنمائی اور مدد اور تعاون اور حمایت کی پاکستان کے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے اور ان کی ایسٹ ریکوری یونٹ نے, جس پہ عدالت نے حکم صادر فرمایا کہ ٹھیک ہے اب ان دونوں اکاؤنٹ کو فریز کر دیں, اور ایک اور اس کے بعد صادر فرمایا حکم کہ آپ بیونڈ دا لمٹ چلے جائیں, آپ ماضی میں بھی جا کے تفتیش کریں, دیکھیں. 2005 جب اس وقت کی بات ہے جب یہاں پہ پرویز مشرف کی آمریت کی حکومت تھی, جنرل صاحب کی حکومت تھی, انہوں نے یہ بھی الاؤ کر دیا اور 3 چیزیں ان کو مینڈیٹ دیے گئے. ایک منی جو ہے نا منی لانڈرنگ, دوسرا کرمنل کنڈکٹ اور تیسرا تھا فراڈولنٹ, کہ کرمنل طریقے سے کوئی کام تو نہیں کیا گیا, تیسرا تھا فراڈولنٹ. یہ 3 کاؤنٹ دیا گیا نیشنل جو کرائم ایجنسی ہے. 18 مہینہ یا 20 مہینے تک انہوں نے تفتیش کی اور اسی دوران پاکستان کے
बड़े पाए के लोग, इवन डीजी लेवल के लोग, इवन मुशीर लेवल के लोग ये जाते रहे, उनके साथ मीटिंग्स होती रही, प्रेस ब्रीफिंग होता रहा पाकिस्तान एम्बेसी में, हमने ये कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, उस एनसीए ने कहा कि वी फाउंड दैट ही इज इनोसेंट और आप इसके अकाउंट, अच्छा अगर इनोसेंट नहीं होगा तो अकाउंट को डिफ्रीज नहीं किया जाएगा। तो फिर अदालत ने एक हुक्म सादिर फरमाया कि इन दोनों अकाउंट्स को जो सलमान शहबाज का है उसे डिफ्रीज करें। इसी दौरान इस केस में शहबाज शरीफ साहब ने भी लिख के दे दिया कि आप मेरे जो 2 अकाउंट्स हैं और एक बंद अकाउंट है उसको भी तफ्तीश कर सकते हैं, यू आर वेरी मच ऑथराइज। एक फ्लैट उन्होंने बेच के दूसरे फ्लैट जब लिया था वो भी ऑथराइज कर दिया। तो भाई अगर उनको सादिक और अमीन नहीं कहा गया है तो क्या उनको चोर कहा गया उसमें? अगर पाकिस्तान में साकिब निसार साहब इमरान खान को कहते हैं सादिक और अमीन, और बावजूद इसके के बाद में वो ये भी कहते हैं कि इन्होंने जो मकान बनाया है वो रेगुलराइज नहीं है, अनऑथराइज है, जाली कागजात जमा करके किए गए, वहां तो जनाब अंग्रेजों ने, चूंकि वहां की अदालतों में साकिब निसार जैसे लोग नहीं बैठे हुए हैं और वो अंडर प्रेशर नहीं है, इसलिए इस तरह के फैसले आते हैं और अदालत के फैसले, वो एनसीए के फैसले नहीं है। तो इस लिहाज से सुरखुरी कहते हैं हमारे जबान में, ही फाउंड इनोसेंट। ठीक है, मैं अब जरा पीपल्स पार्टी से, मैं जरा पीपल्स पार्टी के बाद जाऊंगा, फिर जाऊंगा गवर्नमेंट के बाद। मुझे इमरान अगर बोलेंगे जरा मेरे जरा बेहतर है, मुझे पहले मौका दें। चलें जी, बोल लें जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं, फरमाइए। रेलेवेंट में झूठ शुरू करें। अच्छा जी, झूठ का बाजार शुरू करें। जी जी, मैं अच्छा जी इमरान बहुत शुक्रिया और निहाल साहब बहुत शुक्रिया, आपने जो कुछ भी कहा। सबसे पहले इमरान जो आपने इंट्रो दिया उसमें बहुत सारी बातें मेरे करने वाली कर दी आपने। मेरे भाई ये सिर्फ 2 अकाउंट थे, एक जुल्फ़िकार का और एक सलमान शहबाज का, और ये चूँकि सलमान शहबाज पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सनैलिटी थे, लिहाजा किसी भी ऐसी पर्सनैलिटी की बड़ी ट्रांजैक्शन हो तो वो बैंक एक क्वेश्चन रेज करता है कि जी इसको चेक करें, और उसको सस्पिशंस या इसको मशकूक ट्रांजैक्शन डिक्लेयर करके उनकी जो एजेंसी है एनसीए, नेशनल एजेंसी जो उनकी है, उसको उन्होंने रेफ़र किया कि जी ये है और इसको चेक करें। उन्होंने कोर्ट से पहले कहा कि चेक करें, इससे पहले कि वो पैसा निकल आए और कोई सी प्रोसीड ऑफ क्राइम हो, उन्होंने उसका कोर्ट से उसको स्टे कर दिया और उसको फ्रीज कर दिया। और वो जो अकाउंट थे दोनों, सिर्फ उन दोनों अकाउंट का मैंडेट था। उन्होंने लेटर लिखा पाकिस्तानी इदारों को कि आप इस शख्स के बारे में जो कुछ रिकॉर्ड है वो दे दें। उन्होंने जवाब में उसके जो भी उसके पॉसिबल क्रिमिनल एक्ट से उनका जवाब दिया, और उसके बाद उस अकाउंट में सलमान शहबाज के अकाउंट में जितने लोगों ने ट्रांजैक्शन की थी उन अकाउंट्स को उन्होंने चेक किया, और उसमें चूंकि ट्रांजैक्शन शहबाज शरीफ साहब के भी किसी अकाउंट की थी, लिहाजा उन्होंने उस अकाउंट को एक्सेस करने की जो है ना वो इख्तियार दिया। लिहाजा ना ये कोई मुकदमा था, ना एसेट रिकवरी यूनिट ने शुरू किया, ना इसमें पाकिस्तान कोई पार्टी थी, ना हमने कोई वकील पेश किया, ना शहबाज और सलमान के खिलाफ कोई गवाही दी, और शहबाज साहब का जिक्र ही कोई नहीं है। मुझे ये बता दें, ये मुस्लिम लीग नून वाले सिर्फ इनका अकाउंट फ्रीज हुआ और वो डी फ्रीज हो गया, उस पर पूरे पाकिस्तान में झूठा बयानिया इसलिए बना रहे हैं कि इमरान, इनको पक्का यकीन है कि सारा पाकिस्तान हमें चोर समझता है, सारा पाकिस्तान हमें करप्ट समझता है, लिहाजा हम पाकिस्तान में तो इज्जत बचा नहीं सकते। बाहर की किसी अदालत का कोई झूठा मोटा रेफरेंस बना के तो उससे अपने ऊपर जो दाग लगा हुआ है उसको हटाएं। अभी भी मैं इमरान आपके नाज़रीन को बता रहा हूं कि 7,000 मिलियन का एक अकाउंट शहबाज साहब का, जिसका नैब की ट्रायल चल रहा है, और 25,000 मिलियन का वो टीटीज का अकाउंट जो इनके चपड़ासी, चौकीदार, ड्राइवर, मुंशी, उनके अकाउंट में 25,000 मिलियन रुपए टीटीज के जरिए आए हैं, जिनकी तमाम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। लिहाजा इनका ये शादियाने बजाना, इनका उछल कूद करना इटसेल्फ सबूत है कि ये ना सिर्फ अंदर से चोर हैं बल्कि इनको दिल से पता है कि पूरा पाकिस्तान हमें चोर समझता है। चलें, हो गया जी आपका मौका। प्रोपेगेंडा करके अपने ऊपर जो दाग लगा है उसको धुंधला करना चाहते हैं। चलें, मैं रुबीना कायम खानी साहबा, मामला ये है कि इस पूरे फैसले में एक्चुअली ये किसी अदालत का फैसला नहीं है, ना यहाँ होती है, ना यहाँ पे, ये सिर्फ एक इन्वेस्टिगेशन थी और एक एजेंसी की इन्वेस्टिगेशन थी। और वहाँ पे भी तरीका यही है कि अगर किसी को गिरफ्तार करना है किसी एजेंसी ने तफ्तीश के लिए, या किसी अकाउंट को भी बंद करना है, तो वो मजिस्ट्रेट की इजाज़त से करते हैं। अदालत का सिर्फ आप यही कि वो मजिस्ट्रेट के नाम को बतौर अदालत
لیا جا رہا ہے, کسی عدالت میں ٹرائل نہیں ہوا, کوئی کیس نہیں چلا, اور لفظ باعزت بری یا لفظ انوسنس یہ استعمال نہیں ہوا, بلکہ یہ کہا گیا کہ آپ کے اکاؤنٹ ڈی فریز ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے پیسے قانونی ڈکلیئر کر دیے گئے ہیں نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے. یہ کلیئرٹی اس میں موجود ہے. آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ روبینہ قائم خانی صاحبہ. بالکل, کسی بھی کیس کے لیے جب کسی کے اوپر آپ الزام لگاتے ہیں تو اس کا ڈاکومنٹری ایویڈنس جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے, اور بہت ساری چیزیں ظاہر سی بات ہے پچھلے 3 سال سے جو ہے وہ پی ٹی آئی اسی چیز پہ کام کر رہی ہے کہ وہ کسی بھی طور پہ جو ہے اپوزیشن کے لوگوں کو جو ہے وہ انوالو کریں کسی نہ کسی طرح سے, بلا واسطہ یا بال واسطہ جو ہے وہ کہ وہ کرپشن میں ملوث ہیں. لیکن میں یہی کہوں گی کہ عمران یہ مطلب یہ ساری چیزیں اسی طرف جاتی ہیں کہ کوئی بھی ابھی تک اس طرح کا پروف نہیں ہو سکا ہے کہ جو ان پہ مطلب ایک ان کو جو خاص طور پر شہباز شریف یا نواز شریف یا پاکستان پیپلز پارٹی کے کوئی بھی جو لیڈر ہیں جو ان کے خلاف یہ پروف کر سکے ہوں کہ ان کو عدالتوں میں اور نیب کے جو ہے وہ چکر تو لگتے رہے, لیکن ابھی تک کچھ ایسا جو ہے وہ یہ پروف نہیں کر سکے ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ ظاہر ہو یہ پتا چل سکے کہ یہ انہوں نے کرپشن کی ہے. سو یہ تو ابھی مجھے ان کی ایکسرسائز جو ہے ضائع ہوتی ہوئی نظر آتی ہے کہ کیونکہ ابھی تک تو کوئی بھی جو ہے ایویڈنس اس طرح کا نہیں ہے کہ ان کے اوپر یہ لاگو ہو جائے کہ ہاں واقعی یہ کرپشن ہوئی ہے. باقی میں یہ کہوں گی کہ کاش کہ یہ 3 سال یہ اپوزیشن کی کرپشن کو ظاہر کر, ٹھیک ہے وہ بھی چلتا رہتا, اور نہیں روبینہ میں نے آپ سے یہ نہیں دیکھیں, میں ایک منٹ کل ہم نے سارے میڈیا نے اپوزیشن کے ساتھ مل کے ہم لوگ کل سیلیبریٹ کر رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب باعزت بری ہو گئے ہیں, باقاعدہ مٹھائیاں بنگڑے انجوائے اور سجدہ شکر. آج وہ خبر الٹ گئی ہے. میں اس پہ آپ کا تجزیہ چاہتا ہوں کہ برطانیہ سے آنے والی خبر بتاتی ہے کہ کوئی باعزت بری نہیں ہوا, کوئی انوسنٹ ثابت نہیں ہوا, بلکہ اس میں لکھا گیا کہ آپ کا جو یہ کیس ہے یہ ڈی فریز ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے پیسے قانونی ہو گئے. اس کے باوجود اگر ایک مخصوص پارٹی اس کو سرخرو ہونا یا باعزت بری ہونا یا انوسنٹ ہونا قرار دے تو اسپیسیفک اس پارٹی کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ پی ٹی آئی تو چلے زیادتی کر رہی ہے, لیکن میں دوسرے ایشو پہ پوچھ رہا ہوں. جی روبینہ کا. بالکل عمران, میں یہی کہوں گی کہ جو ہے وہ خاص طور پر نون لیگ بھی اپنے آپ کو ہمیشہ یہی ظاہر کرتی رہی ہے کہ ہم نے جو ہے کام کیا ہے اور ہم اس طرح سے ہیں. اگر اتنے ہی لائل ہوتے یہ ملک کے تو آج ان کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ ملک سے باہر نہیں بیٹھی ہوتی. یہ تو ایک فیکٹ ہے کہ جتنے یہ سنسیئر ہیں نون لیگ والے پاکستان کے ساتھ, یہ ہمیں اور آپ کو سب کو پتا ہے. اور جس طرح سے آپ دیکھیں کہ ابھی پچھلے دنوں مریم نواز صاحبہ بہت بڑی باتیں کرتی ہیں خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بھی, لیکن انہوں نے ان لوگوں کو جو ہے نوازا ہے جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی پہ جھوٹے کیسز بنائے, جنہوں نے جو ہے وہ جن کی وجہ سے آصف علی زرداری صاحب 11 سال جیل میں جو ہے کسی جرم کے بغیر جو ہے وہ رہے ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے رشتہ داریاں کی ہیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں. بالکل میں یہ کہوں نون لیگ یہ نہیں مانتی کہ زرداری صاحب بے گناہ رہے ہیں, تو وہ تو مطلب ہمیشہ جس طرح سے نون لیگ کو یہ لگتا ہے کہ نون لیگ والے تو صاف کہتے ہیں کہ ہم نے زرداری صاحب پہ جو کیسز بنائے وہ بالکل ٹھیک تھے, کرپشن ہوئی تھی. رہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے کچھ نہیں کیا, اور وہ اگر ہوتے تو آج یہاں پہ عدالتوں کا سامنا کرتے, نیب کا سامنا کرتے, جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. نہال ہاشمی صاحب, آپ کا بیانیہ یہ تھا کہ جو جرنیل, وہ بندہ چاہے فوج کا ہے, اسٹیبلشمنٹ کا ہے, جو بھی ہے, جو آئین سے غداری کرے اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے, اور آپ کا ایک انقلابی بیانیہ تھا. لیکن آج ہم نے نواز شریف کو کہتے ہوئے سنا کہ چاہے مفاہمت کے ساتھ کر لو, ہمارے ساتھ طے کر لو. تو سر کیا یعنی آپ کو اقتدار ملے تو آپ مفاہمت کر لیتے ہیں ہمیشہ, جتنی دفعہ بھی ریکارڈ ہے, اور اگر آپ کو اقتدار نہ ملے تو آپ مزاحمت کر لیتے ہیں؟ یہ کیا نواز شریف نے پوری قوم کو, پوری پارٹی کو پہلے انقلاب پہ اکسا کے اب کہہ رہے ہیں اگر مفاہمت سے بھی کام بنتا ہے تو چلا لیں.
یہ آج ہی آیا اسٹیٹمنٹ. آپ اگر اس بیان کو طریقے سے پڑھ لیتے تو اس کے معنی سمجھ جاتے. مفاہمت ہم کرتے ہیں پاکستان کے عوام کے ساتھ، پاکستان کے دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ. دیکھیے ہر کسی کا اپنا ایک شعبہ ہے. پولیس کا کام پولیسنگ کرنا ہے، جج کا کام انصاف کرنا ہے، فوج کا کام بارڈر کا دفاع کرنا ہے. اور اگر کوئی ایوب، یحییٰ، مشرف آ جائے اور آ کر کے اس ملک وہ جو آئین کے حلف لیتے ہیں کہ جناب سر مشرف کے بعد تو کوئی اللہ نہیں تعالیٰ ہے. سے لیتے ہیں، ہم سے بھی نہیں. ایک منٹ سن تو لینا حضور والا. مگر کوئی جب ایکسیڈ کرے تو دنیا میں کہیں بھی، اللہ کی عدالت میں بھی اور پاکستان کے آئین کے عدالت، اور آج مشرف صاحب وہ بھگت بھی رہے ہیں. تو بات ساری یہ ہے کہ یہ بڑے جرت کی بات ہوتی ہے کہ کسی آدمی کو اس کی اصلاح کے لیے بتانا کہ آپ جو کام کر رہے ہیں یہ فائدے کا نہیں، یہ گھاٹے کا کام ہے، آپ یہ کام نہ کریں، اس کی اصلاح کرتے ہیں. اور نہیں سر، دنیا میں ایک جو سیاست ہوتی ہے سر آئین پاکستان کے مطابق غداری کی سزا آپ کو دینی پڑے گی اگر آپ غداری کا الزام لگاتے ہیں. تو آپ نے پاکستان کے جرنیلوں پہ غداری کا الزام لگایا، آج آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ سودے بازی کر لو. کس نے لگایا؟ میاں نواز شریف صاحب نے، میں بتاتا ہوں، میاں نواز شریف صاحب نے کہا آئین سے غداری. سر 10 دفعہ کیا مشرف صاحب نے آئین سے غداری نہیں کی؟ یہ بتائیے. مشرف نے کی ہے، مشرف نے کیا آئین سے غداری. آپ نے ان کو پاکستان سے باہر بھجوا دیا. ضیاء الحق نے کی آئین سے غداری، آپ ان کے ساتھ رہے. ایوب خان نے کی، یحییٰ نے کی. میں یہ کہہ رہا ہوں جنرل باجوہ نے آئین سے غداری کی، کیا جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں انہوں نے آئین سے غداری کی؟ میاں نواز شریف نے ان پہ اتنے سنگین الزامات کیوں لگائے؟ اور اگر لگائے ہیں تو آج ان سے ڈیل مانگ رہے ہیں. اور نہیں، کوئی ڈیل کسی سے نہیں مانگتے، ہم صرف اللہ اور پاکستان کے عوام سے ڈیل مانگتے ہیں. میری بات سنیے، میاں نواز شریف نے یہ ضرور کہا تھا جب مریم نواز کو کسی صاحب نے کہا تھا کہ اسمیش کر دیں گے. آپ بھی اگر ایک بیٹی کے باپ ہیں تو آپ بھی، اگر آپ کا خون سفید نہیں ہوا ہے. سر میں فوراً لنڈن سے پاکستان آ جاتا اگر کوئی جرنیل میری بیٹی کو یہ دھمکی لگاتا. کوئی جرنیل میری بیٹی کو یہ دھمکی لگائے گا، میں لنڈن سے فوراً پاکستان آ جاؤں گا. ایک منٹ کے میری پوری بات سنیں، ہمیں بھی پتہ ہے. ایک منٹ میں آ جاؤں گا، ایک منٹ میں آ جاؤں گا. ارے سر چھوڑ دے رہے اس بار. ارے یار نواز شریف سے زیادہ آپ دلیر آدمی نہیں ہے. وہ اپنی بیوی کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے سیدھا جیل چلا گیا تھا. آپ یہ نہیں، آپ نے میرے سے پوچھا ہے نا، میں نے کہا میں آ جاؤں گا. نہیں آپ نہیں کر سکتے بھائی. مجھے نہیں، آپ نے میرے سے پوچھا، میں نے کہا میں آ جاؤں گا. بھائی آپ کو میں امتحان میں، بھائی میرا ایک منٹ ٹھہرے، میرا موازنہ آپ نواز شریف سے نہ کریں نا سر. سر آپ نواز شریف سے میرا موازنہ نہ کریں. آپ نے میرے سے کہ میں آ جاؤں گا، اگر تمہاری بھی بیٹی کو کرے، میں نے کہا جی میں ایک منٹ کے اندر آ جاؤں گا. میں ایک لمحہ نہیں رکوں گا، ایک لمحہ نہیں رکوں گا. میری بیٹی، اگر میری بیٹی مجھے یہ کہے کہ کوئی جرنیل اس کو دھمکی دے رہا ہے، ایک لمحے میں اس کے پاس آ جاؤں گا. اگر میرے سے پوچھیں گے تو اب میاں صاحب کی اپنی مجبوری ہو سکتی ہے، ان کی اپنی سیاست ہو سکتی ہے، ان کی اپنی مصلحت ہو سکتی ہے. آپ مقابلہ تو نہ کروائیں ان کا میرے ساتھ تو وہ مجبوریاں نہیں ہیں جو نواز شریف کے ساتھ ہیں. ایک بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جی روبینہ قائم خانی صاحبہ، مجھے بلکہ اب بریک میں یاد آ گیا، محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو میں ملا یہاں پہ لاہور میں رپورٹنگ کرتا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ کارساز میں اتنا خوفناک آپ پہ دھماکہ ہوا تو آپ یہاں آ گئی ہیں اور پھر دوبارہ اٹیک ہو سکتا ہے. اس وقت ہمارے چینلز بھی ہمیں کہہ رہے تھے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے آس پاس جب آپ لوگ رپورٹنگ کر رہے ہوں تو بڑا کیئرفل رہنا ہے، اور اسپیشل ہمیں سامان دیا جاتا تھا کہ آپ نے یہ چیزیں پہن کر رپورٹنگ کرنی ہے اور خیال رکھنا ہے. ایسا لگتا تھا وار زون میں رپورٹ کر رہے ہیں، لیکن جتنا ہو سکتا تھا تب تک احتیاط کرتے تھے میڈیا والے بھی. لیکن وہ پھر بھی انہوں نے، مجھے یاد ہے کہ میرے سامنے انہوں نے کہا، ڈرائنگ روم میں صحافیوں کے ساتھ بیٹھی تھی، انہوں نے کہا کہ میں اس چیز سے کبھی نہیں ڈروں گی، میں سامنا کروں گی، نہ میں یہ ملک چھوڑ کے بھاگوں گی اور نہ مجھے یہاں سے کوئی بھگا سکتا ہے. اور میں ان سب کے گھر میں جاؤں گی جو لوگ شہید ہوئے میرے ساتھ ٹریول کرتے ہوئے، جو میرے استقبال کے لیے آئے تھے، اور پھر وہ گئیں، ہم ساتھ گئے ان کے. تو وہ بھی ایک اپروچ تھی. بہرحال یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی روبینہ قائم خانی صاحب. جی بالکل، میں یہی کہوں گی عمران کہ خاص طور پر شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دیکھ لیں آپ، یا آپ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو دیکھ لیں، یا آصف علی زرداری، یا مطلب ہم باقی ساری لیڈرشپ کو ہم نے اپنے جو مقاصد تھے، جو ہمارے گولز تھے، جو خاص طور پر جو پاکستان کی خدمت کرنے کا جو جذبہ تھا، اس کو مد نظر
हमने कोई भी इकदाम किए, हमने कोई भी कदम उठाया, हम कभी डरे नहीं, क्योंकि जो अगर डर गया तो वो फिर मतलब आपको जिंदगी की जमानत नहीं है ना, कि मतलब वो तो आपको वहां पे भी कुछ भी हो सकता है, जो लंदन में बैठे हैं या पाकिस्तान में भी, मतलब अगर आप आएंगे, लेकिन आप फिर जब इस तरह से छुप के बैठते हैं अपने लोगों से, अपनी आवाम से, तो वो जब पाकिस्तान में हर लोग बैठे हैं, पाकिस्तान की लीडरशिप बाकी सारी बैठी हुई है, तो नून लीग की जो है लीडरशिप क्यों बाहर जाकर बैठती है? तो वो सारी चीजें है कि आप जब पाकिस्तान को सर्व करना चाहते हैं, आप पाकिस्तान की जो है वो बात करते हैं, तो फिर आपको पाकिस्तान में आने के लिए आप फेस करें, आप अदालतों को फेस करें, आप नेब को फेस करें। अगर आपने कुछ नहीं किया होगा तो आप बरी हो जाएंगे, लेकिन उसके लिए आपका दिल जिगर इतना बड़ा होना चाहिए। और जिस तरह से निहाल हाशमी साहब ने कहा कि मतलब बेटी या बेटा या जो भी औलाद होती है, वो तो मैं समझती हूँ उससे तो कोई भी चीज बड़ी दुनिया में होती ही नहीं है कि इंसान के लिए कि वो मतलब कोई किसी भी चीज से गुरेज एक लम्हा नहीं रुक सकता, नहीं करता, और वो वहां पे होता है जहां पर अगर कोई बच्चा उसका अपना जो है मुश्किल में हो। तो निहाल भाई को मुझे याद है कि बेटी तो बहुत दूर की बात है, निहाल भाई के बेटे की लड़ाई हुई और निहाल भाई का मैंने उस दिन देखा था, और निहाल भाई को मैंने देखा था कि कैसे वो एकदम अपने बेटों के लिए ढाल बनने जा रहे थे। तो निहाल भाई, बच्चों के मामलात हम गरीबों के लिए और होते हैं, बड़े बड़े लोगों के लिए शायद और होते होंगे। निहाल भाई, आपको कोई मजबूरी आपके बच्चों को प्रोटेक्ट करने से नहीं रोक सकती, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं। बम भी गिर रहा होगा ना तो आप सामने आके खड़े हो जाएंगे, मुझे पता है आपका जो आपका अपने बेटों से प्यार है। तो आप मेरे से ये ना पूछेंगे मैं अपने बच्चों से कितना प्यार करता हूं। अब निहाल भाई, सवाल ये है कि मफामत किसके साथ, सिर्फ ये सवाल। खान साहब, मेरी बहन ने दो चार अजीब जुमले कह दिए जिसका जवाब देना बड़ा जरूरी है। एक तो उन्होंने कहा, देखिए हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट शहबाज साहब हैं, वो मुल्क में हैं। मैं याद दिलाते चलूं मोहतरमा को कि 1998 में मोहतरमा बेनज़ीर साहबा भी सेल्फ एग्जाइल में चली गई थी, सेल्फ एग्जाइल था। और उसके बाद 2000 के बाद आसिफ अली जरदारी साहब भी एक लॉन्ग टर्म्स के लिए सेल्फ एग्जाइल में चले गए थे, और ये सारे लोग 2008 में आए थे। तो ये बात नहीं है कि, और जहां तक दिलेरी की बात है तो दो औकात ऐसा है, एक जब पूरी दुनिया के सरबराहान ने कहा था कि आप न्यूक्लियर धमाका ना करें, पाकिस्तान को एटॉमिक कुव्वत ना बनाएं, तो नवाज शरीफ ने सारे फोन को रद्द कर दिया था। और दूसरा मौका था जब उन्हें प्राइम मिनिस्टर हाउस में घेर के जनरल महमूद ने कहा था दस्तखत करो, इस्तीफा दो, उन्होंने कहा नहीं ये काम मैं नहीं करूंगा, ओवर माई डेड बॉडी। तो देखिए, दिलेरी का एक पैमाना होता है हर किसी का, और आज अगर वो गए हैं मुल्क से बाहर तो आपकी यहाँ के जो मेडिकल के बोर्ड्स हैं, मुस्तनद डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, आपकी कैबिनेट, आपकी अदालतों के सारों की परमिशन से गए। और क्यों गए? जेल से जब आप वही सारे इदारे वापस बुला रहे हैं सर, और ला करके वहां पे सुन लीजिए ना, उसी नैब में उनको क्या दिया जाता है खुराक में कि उनका जो प्लेटलेट है वो 8000 पे आ जाता है कई लाख से। तो हर इंसान को हमारा दीन भी कहता है कि आप अपनी जान की हिफाजत करें, आप लापरवाही ना करें। और एक बात मैं बड़ा दो टोक बताना चाहता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब बहुत जल्दी आ रहे हैं और कोई उनको रोक नहीं सकता, इसलिए उनके पासपोर्ट सीज किया गया कि वो वापस ना सके। इनको सबको पता है कि नहीं सर, वो आपको शेख रशीद ने सर आपसे गुजारिश है कि आप एक दफा एक्सपोज कर दें, क्योंकि शेख रशीद ने ये कहा कि जिस दिन मियां साहब वापस आने का कहेंगे फौरन डॉक्यूमेंट दूंगा और सफरी डॉक्यूमेंट दूंगा उनको लीगल वापस आने के लिए, जब दिल करे वापस आ जाए, जिस दिन कहेंगे उस दिन दूंगा। शेख रशीद साहब का जो काम है वो करें, हम कोई सीरियस आदमी की बात करें, आप शेख चुलियों की बात ना करें। वो नॉन सीरियस आदमी है, जो उनकी वजारत दाखिला है उस पर तो उन्होंने कभी काम नहीं किया। वो कभी बिलावल पे बातें कर देते हैं, कभी किसी मरियम पे बातें कर देते हैं, कभी हमदा, वो बैठे हुए शीन मीम का। अच्छा निहाल भाई साहब एक छोड़ दीजिए, ये मफामत जो है ये किसके साथ करनी है? कौन है जिसके साथ मियां साहब ने मफामत करनी है? कौन होता है जो लोगों को इलेक्ट करता है? वो इस मुल्क के अवाम है। और किस सर अवाम के साथ तो मफामत नहीं होती सर, वो तो आपके साथ है, वैसे ही पब्लिक तो आपके साथ खड़ी है, तो मफामत किस बात की? अवाम के साथ भी मफामत है, और जो सियासी जमात जो पाकिस्तान के तरक्की और तामीर में जो लोग सर देखें, मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा, मियां नवाज शरीफ ने किसी ऐसी, एक सेकंड ठहर जाए, एक सेकंड ठहर जाए, मैं एक सवाल, मियां नवाज शरीफ ने कहा या मफामत होगी या मुजामत होगी,
फरीक एक ही है जिस मफामत और मजामत दोनों चीज़ें हो सकती हैं। मियाँ साहब ने कहा या तो उनके साथ मफामत होगी या उनके साथ मजामत होगी। अवाम के साथ मजामत तो मियाँ साहब कभी भी नहीं कहेंगे मेरे ख्याल में। ये कोई और है। निहाल हाशमी साहब आप बता दें कि मफामत या मजामत की ऑप्शन 2 मियाँ साहब ने किसके सामने रखी है? आप मुझे बताइए, सदाकत अब्बासी या मैं या आप कोई भी जब मुंतखब होके आते हैं तो क्या अवाम के वोट के अलावा और भी कोई तरीका है? वो तो तरीका है मावराए कानून, मावराए आइन। आप आ जाएं और आकर के आप पे खुदा पे काबिज हो जाएं। शर्मिंदा सियासी लोग हैं, हम तो अपने मन नहीं, शर्मिंदा तो आप लोगों को होना चाहिए कि लोग 3 साल से आपसे पूछ रहे हैं कि आटा कदों सस्ता होएगा। इतना लोन लेके आप बैठे हुए, झूठ की आपने फैक्ट्रियां लगाई हैं, डॉलर 171 पे चला गया। आपने कहा था आप यूरोप को जानते हैं, न्यूजीलैंड को जानते हैं, क्रिकेट को जानते हैं, डॉलर को जानते हैं। आपने इस मुल्क का काम उतार दिया। अच्छा जवाब दे रहे हैं। और यार आपके मियां साहब आपके नहीं देखिए निहाल हाशमी साहब, मैं एक मिनट सदाकत भाई साहब, इट्स योर टाइम। सदाकत भाई साहब इट्स योर टाइम। देखें अगर मियां साहब कह रहे हैं कि हर तरफ मियां साहब जैसे तख्ती नजर आती है, मियां साहब अगर नजर आती है, उसके दौर की खुशहाली नजर आती है। आज पाकिस्तान में एफजेएफ थंडर 17 उसके दौर की है। ठीक है सर, सवाल तो पूछने दें। अब जरा सवाल मैं एक सवाल क्या क्या तख्ती लगाने और यू टर्न करने के अलावा। अच्छा निहाल हाशमी साहब, मैं जरा सवाल कर दूं। सदाकत अब्बासी साहब देखें, मियां साहब ने अगर मफामत का लफ्ज़ आज इस्तेमाल कर लिया ना तो इट मीन कि अब वो जो सबसे बड़ा हार्ड लाइनर है PMLN का, वो कहीं ना कहीं गुंजाइश अपने दिमाग में निकाल रहे हैं कि ठीक है बातचीत भी हो सकती है, आगे बढ़ना चाहिए। तो अगर आगे बढ़ना चाहिए तो सर ये तो बेस्ट टाइम है, बैठें, इस्लाहात करें, उनको लेकर आएँ, साथ खड़ा करें, उनसे चीज़ें तय करें। इसको तो अपॉर्चुनिटी के तौर पे आपको लेना चाहिए। अच्छा इमरान, जब आपने बात की कि उनकी बेटी मुश्किल में है, तो वो कौन सा बाप है जो लंदन की सड़कों पे हवाएं खा रहा है और कॉफ़ियाँ पी रहा है और चॉकलेट्स खा रहा है और पिज्ज़ा खा रहा है और वो वापस नहीं आ रहा? और इन्होंने कहा बड़ा दलेर आदमी है। ये वही दलेर है ना जो सरूर पैलेस में भाग गया था पूरे टब्बर समेत? ये वही दलेर है ना पूरी पार्टी को मुल्क में मार्शल लॉ लगवा के यहाँ से 40 दिन तक बंदूक के साए में हो, कोई भाग नहीं सकता। जेल का कैदी नहीं भागता, जेल का कैदी भाग ही नहीं सकता। उसको रियासत जाने देती है, भगाती है रियासत। आपने मैं वकील हूं, आप बताएं ना कोई जेल का कैदी कैसे भाग सकता? नहीं आप पढ़े लिखे आदमी बताएं, जेल का कैदी कैसे भाग सकता है? सर जब तक वो अरब शहजादा बता गया था, कैसे भागा? सर अरब शहजादा पूरा स्टेटमेंट देके गया था, बात करने देना पूरा इमरान अरब शहजादा हर चीज देकर गया था। निहाल भाई अगर चले बारी बारी बात कर दें, सदाकत भाई साहब बात मुकम्मल कर दें, फिर बात मैं निहाल भाई आपको मौका देता हूँ। निहाल भाई निहाल भाई आपको मौका देता हूँ, बात तो मुकम्मल हो जाए। जी साहब मैं आपसे मिलते हैं, मुझे आपने मौका ही नहीं दिया। बात साहब बात करें, आप बारी बारी बात करें। जी आपको मौका देंगे, आप तबाही फेर देंगे इस मुल्क में। पहले ही आपने बड़ी तबाही फैली है, पहले बहुत महंगाई है, पहले क्रिकेट की टीम खेल। और निहाल भाई उन्होंने आपकी बात सुन ली, आप भी सुन लेना। निहाल भाई बात तो सुन ले, उन्होंने आपकी बात सुनी है। जी इन्होंने दुम से पैर आ गया। ओ यार नहीं ना, ऐसे नहीं कहते हैं ये। 3 साल से सीधी सही बात करें, आप अपनी बात करें। यार बस करें यार, चलें आप बात करें, बात करें, बात करें। अपने कारनामे तो बताएं। आपको याद है ना, ये दलेर भी हैं और सच्चे भी हैं। मक्का मदीना में बैठ के कहते रहे मैंने कोई मुआहदा नहीं किया, फिर कहा अल्लाह की कसम है मैंने 5 साल का मुआहदा किया। वो आपको याद है ना, साद अदीदी ने कहा यह है मुआहदा नवाज शरीफ का 10 साल का, जिसपे नवाज शरीफ माफ़ी मांग के और यहाँ से भागे थे और उसके बाद बाकी अरसा लंदन में गुजारा। किन की बातें कर रहे हैं? कोई इनका असूल नहीं है। ये इनकी मफामत और मजामत सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है। नवाज शरीफ साहब को पता है कि पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया ने नवाज शरीफ को ना सादिक, गैर सादिक और गैर अमीन, ये मैं निहाल साहब के एहतराम में वो लफ्ज़ नहीं बोल रहा, गैर सादिक और गैर अमीन, और नैब अदालत ने नवाज शरीफ को करप्ट और डिसऑनेस्ट, और हाई कोर्ट ने भी उस सज़ा पे ठप्पा लगा दिया। सुप्रीम कोर्ट का भी टाइम गुजर गया। नवाज शरीफ नाअहल भी हैं, करप्ट भी हैं, पाकिस्तान में आने से इसलिए डरते हैं, कोई बीमारी नहीं है कि मैं जेल जाऊंगा तो मेरा क्या होगा। ऐसे लोग लीडरी नहीं कर सकते। ऐसे लोग जो जब मुल्क पर मुश्किल वक्त आए वो बाहर जाएं। आज भी मुजामत और मफामत एक बात की है। आज नवाज शरीफ को कह दें कि आपके पैसे वापस, आपको कोई जेल में नहीं डालेगा। ये नवाज शरीफ ये गोडे पकड़ने वाले हैं, वो ये गिरबान पकड़ने की बातें करते हैं। ये सिर्फ इसलिए है, मरियम ने कह दिया था हम मुजामत जब करेंगे तो फिर मफामत मिलेगी ना।
تو مزاحمت اور مفاہمت ان کی ادھر سے ہی ہے جو ضیاء الحق سے شروع ہوئی تھی اور آج تک جاری ہے. کوئی نہ یہ جمہوری ہیں نہ یہ ایماندار ہیں نہ یہ سیاست کے اہل ہیں. ان کا صرف کام ہے کہ جب آؤ لوٹ مار کرو, جب مشکل آئے بھاگ جاؤ. کوئی ان کے یہ نہیں مجھے چلیں میاں صاحب تو بیمار ہیں, اس کو اسحاق ڈار کو کیا بیماری ہے, وہ ہٹے کٹے حسن حسین کو کیا بیماری ہے, وہ سلمان شہباز کو کیا بیماری ہے, وہ علی عمران کو کیا بیماری ہے, سارے ٹبر کو بیماری ہے. اس بیماری کا نام ہے بھاگنا. مال لوٹتے ہیں, کماتے ہیں, اس کے بعد بھاگتے ہیں. سر آپ سے پوچھا کچھ اور تھا, اور میں نے آپ سے صداقت عباسی صاحب پوچھا تھا کہ موقع ہے سب سے بڑے ہارڈ لائنر پی ایم ایل این کے کہہ رہے ہیں مفاہمت, وہ بیٹھ جائیں, کوئی معاملہ حل کر لیں, کوئی الیکٹورل ریفارمز, کوئی دوسری چیزیں, کوئی زندگی آگے بڑھا لیں, کوئی ملک کے اندر سے کوئی. انشاءاللہ ہاں جی جی کمیٹی بنی ہوئی ہے, انشاءاللہ کل سے قانون سازی ہو رہی ہے. ان سے توقع کرتے ہیں یہ الیکٹورل ریفارم کریں گے. ان کو ایک ہی ریفارم چاہیے, کسی طرح ہمیں نعرو دیں. تو عمران ان سے لڑ کے, ان سے مزاحمت کر کے ہی یہ ملک بچ سکتا ہے. ان کو ڈیلیں دے کے, مشرف نے ڈیل دی, براڈ شیٹ ہمارے متھے لگ گیا. اس کے بعد زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے ان ڈیلوں کے عوض اربوں خربوں کی چوری کی. آج پاکستان مقروض بھی ہے, آج ڈالر 170 روپے کا بھی ہو گیا انہی چوریوں کی وجہ سے. وہ جو موٹر وے ہم آج بنا رہے ہیں, ان 17 کروڑ کی فی کلومیٹر, یہ نواز شریف نے اس وقت میں 37 کروڑ کی فی کلومیٹر بنائی تھی. 20 کروڑ فی کلومیٹر. سر یہی کہہ کہ آپ نے پشاور میٹرو ڈبل قیمت کی بنا دی ہے, اتنی مہنگی بنا دی. یہی کہہ کہ آپ نے ہمیں پشاور میٹرو زیادہ مہنگی بنا دی. ہو رہا تھا اور ادھر لنڈن ایون فیلڈ فلیٹ کا سودا ہو رہا تھا. آج میں نہال ہاشمی وکیل ہیں, اچھے آدمی ہیں, ان سے پوچھیں نواز شریف کی اسماعیل میں رہ رہے ہیں, ایون فیلڈ فلیٹ میں رہ رہے ہیں. آپ انہیں پوچھیں مجھے صداقت عباسی صاحب بتائیں یا ڈالر کب نیچے آئے گا. صداقت عباسی صاحب ڈالر کب نیچے آئے گا, فور گاڈ سیک. سر کچھ ڈالر تھلے لے آؤ, کچھ مہنگائی نیچے کریں, کچھ عام آدمی کو ریلیف دیں. میں آپ سے عرض کروں, آپ ہر دفعہ یہ کہتے ہیں کہ جی کسان جو ہے وہ کسان کو زیادہ پیسے مل گئے. سر باقی بھی کو 25% یہاں تنخواہ دار طبقہ رہتا ہے. وہ جو 25% لوگ ہیں جو شہروں میں رہتے ہیں, چلے وہ 5 کروڑ تو ہوں گے نا بھائی جان. آپ کو تو اتنے ووٹ کبھی نہیں پڑے زندگی میں کسی بھی پارٹی کو. سر ان کو تنخواہ دار طبقے کا خیال کر لیں. عمران بھائی ذرا سن لینا, آپ موقع دیں. جو ڈالر موجودہ اس میں آپ یہ تھوڑی سی آپ سر جائیے, یہ افغانستان میں چونکہ ان کی کرنسی بند ہو گئی ہے, ان کی ایڈ بند ہو گئی ہے, اس کی وجہ سے آئی ہے. ورنہ پاکستان میں اس وقت 29 ان کی کرنسی نہیں گری, ہماری گر گئی ہے. یہ نہیں ان کی کرنسی ہے ہی کوئی نہیں, ادھر کرنسی ہے ہی کوئی نہیں. ہاں ویسے ڈالر ہی چلتا ہے, اور یہ ڈالر ہے, ڈالر ہی چلتا ہے زیادہ. افغانی ہے لیکن ڈالر ہی چلتا ہے. نہیں آپ اچھا آپ دونوں میں ایک مجھے موقع دیں. یہ میرا فیلڈ ہے, اکانومی میرا فیلڈ ہے. اچھا چلیں بتائیں. آپ کو سمجھا دے تو اگر سمجھنا چاہیں. تبھی تو اس ملک کے اکانومی کا پٹا بیٹھ گیا. ہاں جی 9 ارب ڈالر جو ہے ان کے فریز ہوئے ہیں. ان کی روزانہ کا جو ٹریڈ ہے وہ پاکستان کا ہی ڈالر استعمال ہو رہا ہے. حالانکہ پاکستان میں اس وقت جو فورن کرنسی ریزرو ہے جو آپ کی قیمت کو طے کرتے ہیں ڈالر کی, وہ اس وقت ہائیسٹ 29 ارب ڈالر پڑا ہے. لیکن چونکہ افغانستان کی جتنی امپورٹ ہے وہ پاکستان کے ذریعے ہی ہے, وہاں جتنی خوراک جا رہی ہے اور ڈے ٹو ڈے اس کا لوڈ ہے. ورنہ یہ 2019 میں 167 کا ہو گیا تھا, اور یہ 3-4 روپے جو 5 روپے بڑھا ہے, یہ افغانستان کی وجہ سے درمیان میں یہ نیچے بھی گیا تھا. اس وقت ہم بالکل ڈالر کو کنٹرول نہیں کر رہے, اس پہ پیسے نہیں پھینک رہے, اس پہ ریزرو نہیں پھینک رہے. اس وجہ سے میرے بھائی یہ واقعی ریالٹی ہے کہ افغانستان میں جو اتنا عرصہ خانہ جنگی رہی اور جنگ رہی, اس کا جو اب ایک پازیٹیو ایک اینڈ کی طرف جا رہا ہے. افغانستان میں امن آ رہا ہے. آج ہم افغانستان کی وجہ سے تکلیف میں, کل انشاءاللہ سینٹرل ایشین ریاستیں آپ کی سی پیک کا حصہ ہوں گی. تو پاکستان کی آنے والی نسلیں عمران خان کے اس دور ٹھیک ہے اور ہماری جو یہاں پہ اس وقت کامیاب ڈپلومیسی ہے اس کا داد بھی دیں گی اور اس کا فائدہ بھی اٹھائیں گی. اچھا. اور جو لوگ لوٹ مار کر کے چلے گئے تسی نہ فکر کرو, انہوں نے واپس نہیں آنا. اچھا چلے میں ذرا ایک چیز پیپلز پارٹی سے, کیونکہ آصف علی زرداری صاحب کے دور میں پہلی مرتبہ پاکستان ایسا محسوس ہوا کہ روس کی طرف شفٹ ہو رہا ہے. یعنی اس دور میں نے یہ بھی خبریں پڑھی تھیں کہ رشیا کا وزیر خارجہ آئے تھے اور پھر وزیر ان کے صدر کو بھی آنا تھا, تب بھی یہی صدر تھے ان کے جو اس وقت ولادیمیر پوٹن ہیں. لیکن اس کے بعد پھر کچھ وجوہات کی بنا پہ وہ نہیں آ پائے پاکستان. تو روس کی طرف شفٹ جو ہمارا باقاعدہ ہوا
وہ پرویز مشرف کے جانے کے بعد ہوا تھا، جب ان کو یہ لگا کہ اب امریکن نواز قسم کی گورنمنٹ نہیں ہے، محترمہ کی شہادت کے بعد ایک نئی گورنمنٹ آئی ہے، تو پھر رشینز کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہوئے تھے. اور سینٹرل ایشیا ہماری اگلی ڈیسٹینیشن ہے، وہ مارکیٹ ہے. اب افغانستان کے اندر بلاول نے گزشتہ دنوں یہ کہا کہ عمران خان کا فارمولا بالکل ٹھیک ہے، بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے، اور اگر یہ ساری چیزیں ہو جائیں اور دنیا اس کے اوپر آ جائے تو پاکستان کے لیے کافی راستے کھل سکتے ہیں سینٹرل ایشیا میں. روبینہ قائمخانی صاحبہ. جی روبینہ. جی بالکل عمران، سب سے بڑی بات تو ہے ان سب چیزوں کے لیے ایک جو ہے فہم ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ جب کسی ملک کو ترقی کی طرف گامزن کیا جاتا ہے اس کے لیے آپ کا ویژن ہونا جو ہے بہت ضروری ہوتا ہے. اور اس میں اگر آپ دیکھیں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی بات کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کی بھٹو صاحب کے دور سے بات کریں، پھر آصف علی زرداری صاحب تک کی بات کریں، تو ہم اس وقت تک دیکھتے ہیں کہ ایک ویژن ہے اور ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف جا رہے ہیں. فورن پالیسی ہماری بہتر ہو رہی ہے، باہر سے ہماری انویسٹمنٹ آ رہی تھی، ہم جو ہے امپورٹ کر رہے تھے تو جو ہے ایکسپورٹ کر رہے تھے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اکانومی کو بہتر بناتی. اور ہم ایک ٹریک پہ لے کر آ رہے تھے کہ اگر ہم نے کسی بہت بڑی قربانیوں کی وجہ سے اگر جمہوریت کو ہم نے ٹریک پر لے کر آئے ہیں تو جو ہے اس کا ثمرات بھی اس کے نظر آ رہے تھے. اگر سی پیک کی بھی بات کرتے ہیں تو اگر اس میں آپ شاید بھول گئے کہ آصف علی زرداری کے جو ہے وہ 13 سے 14 جو ہے وہ وزٹس وہ چائنا کے بھی تھے، اور وہ اسی طرح سے ہم کام کر رہے تھے کہ ایک ملک کو جو ہے وہ ترقی کی طرف جو ہے پاکستان کو لے کے جایا جائے. لیکن ساری بات جس طرح سے میں نے کہا کہ ویژن کی ہوتی ہے. ابھی جو آج ہمیں جو جی میرے پاس وقت ختم ہو گیا انفارچونیٹلی. میں آگے بڑھ جائیں گے، یہاں سے آگے بڑھ جائیں گے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ. یہ چیزیں بھی ڈسکس ہوتی رہیں گی کیونکہ ریجنل معاملات کے اوپر ہم سٹوریز کرتے رہتے ہیں. اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا. ملاقات ہوتی ہے کل. اللہ حافظ.